کوئی جو نہ منہ سے نام جگر کو شعیب بتول سمجھا ہے کیا امام عراق و حجاز کو کتی سے کھینچ لوں گا زبان دراز کو. تو کیا ہے اور کیا ہے تیرا وہ امیر شام کرتے ہیں بادشاہ کہیں بیعت غلام تو بھی نمک حرام ہے وہ بھی نمک حرام او بے ادب یزید کجا اور کجا امام دوزخ سے دور رہتے ہیں ساکن بہشت کے کعبہ کبھی چکا نہیں آگے کنشت کے.